आज कुकरना के मुख्तलिफ पहाड़ी इलाके जिनमें मती गावरन लारनू बिदहाड़ गुड़द्रमन के अलावा दीगर इलाके शामिल हैं में नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर तौकीर अहमद की जानिब से तकरीबन 300 गरीब कुंभों में मुफ्त चावल के अलावा आटा चीनी और दीगर सामान तकसीम किया गया। इस दौरान इलाके के लोगों ने सईद तौकीर अहमद का शुक्रिया अदा किया। غریب غریب مطلب یوتھ تھی ترو بچہ دہن ترو وہن ترو یہ غریب مگر یہ تم سن بڑ مہربانی نیشنل کانفرنس یوت سوز عمر صبن سے شکر گزار فاروق صبن سے شکر گزار تبکیر صبن سے شکر گزار کیا ون زون نا الیکشن کی ون لوڑ نا بچار کی مگر انشاء اللہ رحمان ہماری کوشش یہ رہے گی آپ اس کو کامیاب ہم کر کے دکھائیں دور دور روز دور پہ روز دور دور روز دور سدا یہ الگ کت رٹن گاڑی ویل اوا اوا مسلو نیشنل کانفرنس ہندو کور وز وز یور مدد ات برو کر مدد سید تقیر صبن سے شکر گزار کہ ام کور مدد یپ غریب لوکن کور مدد اس شکر گزار ام پارٹی ہند یپ کور مدد کن کہ بس گڈرمنس من روزان حلقہ صدر نیشنل کانفرنس جناب اس مشکور سید تقیر صبن کہ یم آج تم ووت نس نش کھیت یہ راشن منڈن ہند خطر یا کن خطر یہ سوز پیرزاد سید تقیر صبن تو اس تم سا مشکور تم تمس اس الیکشنس پتن حالات گئے خراب سہ ہوں الیکشنس پتھ مگر تم پہ یت کس عوامس وقت وقت خدمت گزاری کران اس سٹھا شکر گزار تم س جنوبی کشمیر پلوامہ ضلع کے ترال علاقے میں آج فوج اور جنگجوؤں کے درمیان ایک مسلح تصادم ہوا جس میں دو جیش محمد عسکری پسند تنظیم سے وابستہ دو مقامی جنگجو جاں بحق ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق فوج سی آر پی ایف اور پولیس نے ایک مصدق کا اطلاع ملنے کے بعد ترال کے سیمو علاقے کو محاصرے میں لیا اور تلاشی کاروائی عمل میں لائی جس کے بعد چھپے جنگجو نے فوج پر گولیاں چلائی اور فوج نے بھی بر وقت کاروائی عمل میں لاتے ہوئے دو جنگجوؤں کو جاں بحق کر دیا جن کے قبضے سے ہتھیار برآمد کرنے کا فوج نے دعویٰ کیا۔